مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جا عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ پہچان ہے، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پر سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، سرور دو جہاں سے دعا ہے میری، سرور دو جہاں سے بدو چشمے تر تیجا ہے میری، اب دو چشمے تر التجا ہے میری، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، ان کی جانا مدینے میں ہے، جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے،
اب نظر سوئے تے بابا نہ ہوئی، جب نظر سوئے تے بابا نہ ہوئی، ساتھ دل بھی گیا ساتھ جا بھی گئی، ساتھ دل بھی گیا ساتھ جا بھی گئی، میں منیر اب رہوں گا یا کس لیے، میں منیر اب رہوں گا یا کس لیے، میرا سارا اساسا مدینے میں ہے، میرا سارا اساسا